بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم جبل الشبيرين پر یہ لوکیشن ہے انصاب نمبر 42 کی 42 اور سبحان اللہ یہ ایک سٹون وال یہاں بنی ہوئی ہے جو کہ پوری آگے تک مغرب کی سمت میں چل رہی ہے ماشاءاللہ اور ملٹیپل سٹون والز ہیں اس پہاڑ کے اوپر لیکن جس جگہ انصاب لگی ہوئی ہے وہ والی سٹون وال ایگزیکٹلی حد حرم کے اوپر ہی بنی ہوئی ہے ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ وہ سٹون وال حد حرم کے لیے بنائی گئی نہیں ایسی بات نہیں ہے بلکہ انصاب کی کیونکہ پوزیشننگ بہت ہی پریسائزلی کی گئی تھی ظاہر ہے کہ جبریل امین نے ان کی نشاندہی کی تھی کہ وہ جگہ بالکل پہاڑ کی سمٹ ہے تو دیوار بنانے والوں نے بھی اسی جگہ کو پھر مناسب سمجھا اور وہاں پہ دیوار کھڑی کر دی اور بک میں بھی ایسے ہی لکھا ہوا ہے کہ اس پہاڑ کے اوپر جو انصاب ہیں ان کے پتھر دیوار کے ساتھ مل گئے ہیں تو ماشاءاللہ پھر بھی یہ ہے کہ ان کی لوکیشنز بک میں دی ہوئی اور ان کو ہم ان پہ پن لگا کے ہم یہاں پہنچے الحمدللہ تو بک میں جو لوکیشن ہے اس اعتبار سے ہم ایگزیکٹلی انصاب نمبر 42 کی جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں تو ایسا ہی سمجھ میں آتا ہے کہ یہ جگہ ٹھیک ہے کیونکہ یہ بالکل پہاڑ کی سمٹ ہے اس کی چوٹی ہے اور ماشاءاللہ اب یہ ہمارے اسٹون وال کے نارتھ میں جو ایریا ہے یہ سارا ہل کا علاقہ ہے یہ پیچھے آپ دیکھیں وہ پیچھے وادی سریر وہ بھی جو ہے نظر آ رہی ماشاءاللہ